बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 9th क्लास, आप लोगों के हिस्सा नज़्म की तशरीहात का सिलसिला जारी है। मुझे पूरा यकीन है कि आपको ये तरीका बहुत आसान और अच्छा लगा होगा और आपके लिए बहुत मददगार साबित हुआ होगा, क्योंकि मैंने तशरीहात का बहुत आसान तरीन तरीका जो है वो आप लोगों के लिए सेलेक्ट किया है। आज हम बरसात की बहारें नज़्म है, इसकी तशरीह करेंगे। मेरी तशरीह का तरीक़ेकार बहुत आसान तरीन होता है। मैं आपको कुछ सिलेक्टेड लाइंस लिखवा देती हूँ तशरीह की, जो उस नज़्म के किसी भी शेर की तशरीह आने की सूरत में आप एक्सप्लेनेशन कर सकते हैं। ये लाइंस मैंने बहुत मेहनत के साथ, बहुत गौर व खौस के साथ सिलेक्ट की हैं और आप लोगों के लिए तहरीर की हैं, आप लोगों के लिए तशरीहात की आसानी करने के लिए, कि आप लोगों के लिए आसान और मेयारी तशरीह जो है वो मुहैया कर दी जाए। हमारा पहला शेर है इस हवा में क्या क्या बरसात की बहारें, सब्ज़ों की लहलहाहट, बागात की बहारें। आप लोगों को पेपर में सिर्फ एक शेर दिया जाता है। यहाँ पे पूरा बंद मौजूद है जिसमें 5 मिसरों का बंद है। अभी मैं आपको समझाने के लिए तो ये 5 मिसरे इकट्ठे पढ़ देती हूँ, लेकिन आपका कोई भी एक शेर ले लिया जाएगा। तरीक़ेकार वही तशरीह का होगा जो मैं आपको अभी एक्सप्लेन कर दूंगी। आप लोगों की आसानी के लिए इस वक्त मैं पूरा बंद पढ़ देती हूँ। बूंदों की झमझमाहट, कतरात की बहारें, हर बात के तमाशे, हर घात की बहारें, क्या क्या मची हैं यारो बरसात की बहारें। ये हमारा बंद है और इसके लिए अब तरीक़ाकार क्या होगा तशरीह का, मैं आपको बताती हूँ। स्टूडेंट्स, तशरीह का तरीक़ेकार आपके सामने है, पैटर्न जिसको आपको फॉलो करना है। सबसे पहले पेपर में आपने अशार की तशरीह की हेडिंग देनी होगी। आप इसको अंडरलाइन कर लीजिएगा, डबल इसको लाइनिंग कर लीजिएगा। फिर आप शेर मेंशन करेंगे, शेर की हेडिंग देंगे और जो भी आपको शेर दिया गया होगा, मसलन इसी नज़्म का पहला शेर मैंने आपके लिए सिलेक्ट किया है आपको सैंपल के तौर पर एक्सप्लेन करने के लिए, तो आप शेर मार्कर से तहरीर कर लीजिएगा। उसके बाद आप हवाले कलाम की हेडिंग देंगे, नज़्म का उन्वान की हेडिंग देंगे जो कि बरसात की बहारें हैं, वो आप पेन से लिखेंगे, ब्लू पेन यूज़ कीजिएगा आप। फिर मार्कर से आप शायर का नाम की हेडिंग देंगे और उसके बाद शायर का नाम तहरीर कर देंगे जो कि नज़ीर अकबर आबादी है। ये 2 लाइंस जो हैं एक्सप्लेन करनी ज़रूरी हैं, 2 चीज़ें, नज़्म का उन्वान और शायर का नाम, क्योंकि इसका 1 नंबर होता है आपके पेपर में। अगर आप इतना पोर्शन नहीं लिखेंगे, तशरीह लिख देंगे, तशरीह चाहे आप 2 पेजेस की लिख दें लेकिन उसका 1 ही नंबर मिलेगा। उसकी वजह यह है कि उन्होंने इस पैटर्न से मार्क्स डिवाइड किए होते हैं कि आपको 1 नंबर तशरीह का और 1 इन दोनों चीज़ों की इंफॉर्मेशन का दिया जाता है बोर्ड में। तो हर शेर 2 नंबर का होता है, जिसमें 1 नंबर जो है वो नज़्म का उन्वान और शायर का नाम लिखने पर आपको मिलता है और दूसरा नंबर तशरीह करने पर मिलता है। अब ये आपके सामने जो पैटर्न है ये आपको क्लियर हो जाना चाहिए। तशरीह करते हुए हर शेर की तशरीह से पहले इसी पैटर्न को आपको फॉलो अप करना होगा। यहाँ से आप तशरीह का आगाज़ करेंगे। अब आपको स्क्रीन पे वो लाइंस नज़र आ रही होंगी जो कि मैंने आपके लिए तशरीह की ऐसी लाइंस सेलेक्ट करके लिखी हैं जो आप बरसात की बहारें का कोई भी शेर आ जाए तो आप उसकी तशरीह के लिए इन लाइंस को लिख सकते हैं। ये लाइंस बहुत सोच समझकर, बहुत सिलेक्ट करके मैंने तहरीर की हैं, सोच समझकर आपकी रिक्वायरमेंट के, पेपर की रिक्वायरमेंट के मुताबिक और आपके जहनी मेयार के मुताबिक, आपकी स्टैंडर्डाइज्ड उर्दू में लिखी हैं। जब आप खुद से तशरीह करने की कोशिश करते हैं तो आपसे कोई ना कोई गलती हो जाती है, कोई ग्रामर की या इमला की मिस्टेक हो जाती है, और अगर आप हर शेर की अलग से तशरीह याद करना शुरू करते हैं तो वो भी एक थोड़ा सा मुश्किल काम है पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि आपका हिस्सा नज़्म का पोर्शन जो है वो बहुत वसी है। आपको पेपर में 5 अशार की तशरीह करनी होती है, जिसमें से 3 हिस्सा नज़्म और 2 हिस्सा गज़ल में से करनी होती हैं। तो 5 अशार की तशरीह मेयारी करना, बगैर गलती के करना और ये 10 नंबर में से 1 नंबर भी मिस ना होने देना, तो इसके लिए आपको जो मेहनत है आपका वो बहुत आसान कर दी है मैंने उसका तरीक़ेकार। आप इन लाइंस को नोट डाउन कीजिए अपनी कॉपीज़ में और इन लाइंस को याद कर लीजिएगा। तो बरसात की बहारें का कोई भी शेर आए, आपने स्टार्ट में ये लाइंस लिखनी है जो कि मैं आपको पढ़कर सुना रही हूँ। बरसात की बहारें, जब आप तशरीह की हेडिंग दे देंगे तो आपने यहाँ से आगाज़ करना है पहली लाइन से। नज़ीर अकबर आबादी अवामी शायर हैं। उन्होंने अपने अहद के रस्म व रिवाज और माहौल को बड़ी उम्दगी से अपनी शायरी में ढाला है। उनकी शायरी आम इंसान के जज्बात की तर्जुमान है। अपनी नज़्म बरसात की बहारें में उन्होंने मौसम बरसात की दिलकश मंजर कशी की है।
اس شعر میں وہ برسات کا خوبصورت منظر بیان کر رہے ہیں. بادلوں کا ہر طرف چھا جانا، بوندوں کا ترنم، ہر طرف سبزے کا لہرانا، بہار کا چھا جانا. موسم برسات کی ایسی دل فریبیاں ہیں کہ انسان اس کے حسن میں کھو جاتا ہے. موسم برسات خدا کا بہت بڑا انعام ہے جس کی کوئی مثال نہیں ملتی. اب اس کے بعد آپ اضافی شعر تحریر کیجیے گا. اضافی شعر آپ یہ بھی لکھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ کو برسات کے موضوع پر کوئی اور آسان سا انٹرسٹنگ سا شعر مل جائے تو وہ بھی آپ لکھ سکتے ہیں، اور نہیں ملتا تو بے فکر ہو کر آپ اسی شعر کو تحریر کر لیجئے. یہ آسان سا شعر ہے. اضافی شعر لکھنے کا بہت اچھا امپریشن پڑتا ہے. گھنگھور گھٹائیں چھا رہی ہیں، برکھا کی ہوائیں آ رہی ہیں. یہاں تک شعر لکھنے کے بعد، یہاں تک کہ وہ ابھی تک جتنی لائنز میں نے آپ کو پڑھ کے سنائیں یہ اور اضافی شعر یہ، یہاں تک لکھنے کے بعد آپ اس شعر کو جو کہ آپ کو پیپر میں دیا گیا ہوگا 2 سے 3 لائنز میں خود سے ایکسپلین کر دیجیے گا. یہ آپ کا طریقہ کار اس پیٹرن کا، اس پوری تشریح کا ہوگا. یہ لائنز کو آپ تحریر کر لیجئے، اور جب آپ خود سے اس کو سیلف رائٹنگ کرتے ہوئے یہاں پہ جب آپ وہ شعر لکھیں گے اضافی شعر لکھنے کے بعد، تو آپ کیسے اس کو ایکسپلین کریں گے. اس کے بعد آپ میری تشریح کو سنیے تاکہ آپ کو وہ 2 سے 3 لائنز لکھنا آسان ہو جائے. اس کے بعد آپ یہ کچھ اس طرح سے لکھیں گے کہ موسم برسات کی خوشگوار ہوا میں سبزوں اور باغات کے منظر جو ہیں وہ بہت دل فریب ہوتے ہیں. اس شعر میں دراصل نذیر اکبر آبادی نے موسم برسات میں پودوں کے لہلہانے کی اور باغات کی بہاروں کی منظر کشی کی ہے. جب برسات کا آغاز ہوتا ہے تو ماحول میں خوشگوار تبدیلی آ جاتی ہے اور اس سے تازگی لوٹ آتی ہے انسان میں. در و دیوار بہت اچھے لگتے ہیں. یہاں تک آپ پہلے شعر کو ایکسپلین کر سکتے ہیں اس طرح سے. اس کے بعد جہاں اس شعر کا تعلق ہے بوندوں کی جھمجھماہٹ، قطرات کی بہاریں، ہر بات کے تماشے، ہر گھات کی بہاریں، تو طریقہ کار پھر وہی ہوگا کیونکہ پیپر میں آپ کو پورا بند نہیں دیا جائے گا، آپ کو ایک ہی شعر دیا جائے گا، تو اس کا طریقہ کار پھر وہی ہوگا. سب سے پہلے آپ اس پیٹرن کو فالو اپ کرتے ہوئے اشعار کی تشریح کی ہیڈنگ دیجیے. بار بار تو نہیں دیں گے آپ نے، کیونکہ آپ کا 5 اشعار ہوں گے تو آپ نے صرف پہلے شعر سے پہلے یہ اشعار کی تشریح کی مین ہیڈنگ دینی ہے، اور اس کے بعد سے آپ نمبر 1 نمبر 2 کر کے شعر تحریر کرتے چلے جائیں گے. اگلا شعر اگر آپ کا اس نظم کا آپ سیکنڈ شعر لیں گے تو وہ آپ یہاں پہ ہوگا. اس کے بعد حوالہ کلام ہوگا. اس کے بعد حوالہ کلام لکھنے کے بعد نظم کا عنوان لکھیں گے، شاعر کا نام لکھیں گے، تشریح کی ہیڈنگ دیں گے. یہی ساری لائنز لکھیں گے جو کہ آپ کو میں نے ابھی بول کر لکھوائیں. آپ اس کو نوٹ ڈاؤن ضرور کر لیجئے گا. یہ ساری لائنز لکھنے کے بعد، یہ ساری ایکسپلینیشن کے بعد آپ اضافی شعر لکھیں گے، اور اضافی شعر لکھنے کے بعد آپ اس شعر کو جو کہ آپ کو پیپر میں دیا گیا ہوگا اس کو اس طرح سے ایکسپلین کریں گے کہ موسم برسات میں برستی بوندوں کی رمجھم میں اہل زمین کے اپنے اپنے انداز میں کھیل تماشے اور برسات کی رونقیں انہیں نظر آتی ہیں. جیسے برستی بوندیں اور اہل زمین کے جو کھیل تماشے ہیں اس کی منظر کشی جو ہے وہ شاعر اس میں کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ موسم برسات میں برستی بوندوں کی چمک اور بوندوں کے گرنے کی آواز بہت خوبصورت محسوس ہوتی ہے، اور جو زمین کے لوگ ہیں، یہ مخلوق خدا جو ہے وہ اپنے اپنے انداز میں کھیل تماشے کر کے برسات کی بہاروں کو انجوائے کرتے ہیں یا ان کا لطف اٹھاتے ہیں. اس کے بعد اگر ہم تھرڈ شعر لیتے ہیں، بادل ہوا کے اوپر ہو مست چھا رہے ہیں، جھڑیوں کی مستیوں سے دھومیں مچا رہے ہیں. یہ والا شعر ہم لیں گے. اس کے بعد طریقہ کار میں کوئی تبدیلی نہیں ہے. آپ یہاں شعر لکھ کر مارکر سے شعر مینشن کر دیجیے گا، حوالہ کلام، نظم کا عنوان، شاعر کا نام اور تشریح. اضافی شعر لکھنے تک آپ انہی لائنز کو ایکسپلین کریں گے، اور اس کے بعد اضافی شعر لکھنے کے بعد آپ پیپر میں دیے ہوئے شعر کو اپنے انداز سے 2 سے 3 لائنز میں ایکسپلین کر دیں گے. 2 سے 3 لائنز کافی ہیں. اتنی کریٹیو رائٹنگ تو سب کو آتی ہے. اگر آپ دھیان سے میرا لیکچر سن لیں گے تو آپ کو وہ 2 سے 3 لائنز لکھنا بھی مشکل محسوس نہیں ہوں گی. آپ 2 سے 3 لائنز لکھتے ہوئے کریٹیوٹی میں کیا آپ لکھیں گے؟ آپ یہ لکھیں گے کہ موسم برسات میں ہوا کے کندھوں پر سوار بادل آسمان پہ ہر طرف دھومیں مچاتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں.
اس शेर में दरअसल नज़ीर अकबर आबादी है मौसम बरसात में आसमान पर बादलों और मुसलसल झड़ियों की मंजर कशी कर रहे हैं। वो कहते हैं कि बरसात के मौसम में आसमान पर एक अजब रंग होता है, आसमान बादलों से ढका रहता है और हर बरसात से पहले क्योंकि गर्मी का मौसम होता है और हर जानदार जो है वो बेचैन और परेशान दिखाई देता है। तो जब ऐसे में बरसात के मौसम पे आसमान पर बादल आते हैं तो ऐसे महसूस होता है कि जैसे आसमान पर बादलों का आना जाना बादलों का रक्स है, बादल भी मस्ती में झूम रहे हैं और बादल भी उस मस्ती में इस कदर खो जाते हैं कि वो जाने का नाम नहीं लेते, ठहरे रहते हैं और झड़ी लगा देते हैं। एक के बाद दूसरी बारिश होती चली जाती है और ज़मीन के साथ साथ आसमान पर भी बादलों की रौनक, बादलों का जो खूबसूरत मंजर है वो बरसात की वजह से है। अब हम अपने अगले शेर के ऊपर आते हैं। हमारा चौथा शेर है, पड़ते हैं पानी हर जा, जल थल बना रहे हैं, गुलजार भीगते हैं, सब्जे नहा रहे हैं, क्या क्या मची हैं यारो बरसात की बहारें। अब इसका तरीक़ेकार फिर वही होगा। इस पैटर्न पर आप शेर को तक इसी पैटर्न को फॉलो कर लीजिएगा और उसके बाद ये तशरीह लिखने के बाद आप इजाफी शेर लिखेंगे और इजाफी शेर लिखने के बाद आप उस शेर को खुद से एक्सप्लेन करेंगे। इजाफी शेर मैं एक और भी आपको बता देती हूँ, एक तो मैं आपको बता चुकी हूँ। दूसरा इजाफी शेर आप ये भी लिख सकते हैं जो कि बरसात से मुतल्लिक है, ये घटाएं ऊदी ऊदी ये बहार का ज़माना, बड़ा दिल फरेब मंजर बरसात दे रही है। इस शेर को भी आप इजाफी शेर के तौर पर तहरीर कर सकते हैं। इजाफी शेर लिखने के बाद आप इस शेर को खुद से एक्सप्लेन करेंगे 2 से 3 लाइंस में और आप कुछ इस तरह लिखेंगे कि मौसमी बरसात में हर जगह जलथल नजर आती है और गर्मी से झुलसे हुए पेड़ पौधे अपनी प्यास बुझाकर तरोताज़ा दिखाई देने लगते हैं। अब बरसात की वजह से बारिशें जब होती हैं मुसलसल तो हर तरफ जलथल नजर आती है। एक मतलब तो इस शेर का यह है कि बरसात में इस कदर बारिशें होती हैं कि हर तरफ पानी ही पानी नजर आता है और दूसरा इसका मतलब ये भी हो सकता है कि गर्मी की शिद्दत से जो सूखी हुई ज़मीन थी उसकी प्यास अच्छी तरह से बुझ जाती है और जब वो मज़ीद पानी अपने अंदर जज्ब नहीं कर पाती तो हर जगह पानी ही पानी हो जाता है। मुसलसल बारिशों की वजह से मुरझाए हुए पेड़ पौधे भी अपनी प्यास बुझाते हैं और बारिशों में नहाते हुए भीगे हुए महसूस होते हैं और तरोताज़ा होकर रौनक में इजाफा कर देते हैं। और यही एक्चुअली बताना चाह रहे हैं इस शेर में शायर कि मौसम बरसात की वजह से सूखी हुई ज़मीन और मुरझाए हुए पेड़ पौधों पर ताजगी और ज़िंदगी फिर से लौट आती है और वो बारौनक हो जाते हैं। मुझे यकीन है कि ये सारा तरीक़ेकार आपको आसान लग रहा होगा। मैंने आपका तशरीह का काम बहुत आसान कर दिया है, बजाय इसके कि हर शेर की लंबी लंबी तशरीहात आप याद करें। तकरीबन 1 से 1.5 पेज की तशरीह आपको लिखनी चाहिए पेपर में जो फुल लेंथ साइज़ का होता है, तभी जाकर आपका 73 या 74 मार्क्स का टारगेट पूरा हो पाता है। उर्दू साइंस सब्जेक्ट्स में जो है अक्सर लोग पूरे मार्क्स ले लेते हैं। उर्दू सब्जेक्ट्स में आपकी थोड़ी सी कसर रह जाती है, वो आपकी छोटी छोटी मिस्टेक्स होती हैं जिसको आप अहमियत नहीं देते और वही मिस्टेक्स चलकर आपके टोटल मार्क्स को डिक्रीज़ कर देती हैं। तो ये छोटी छोटी बातों को आसान करने के लिए, मामलात की आसानी के लिए और आपकी लर्निंग की आसानी के लिए मैंने ये तरीक़ेकार आपके लिए सिलेक्ट किया है। मुझे यकीन है कि आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा। हम अपने नेक्स्ट शेर की तरफ आते हैं। हर जा बिछा रहा है सब्जा हरे बिछौने, कुदरत के बिछ रहे हैं हर जा हरे बिछौने। अब बिछौना जो है वो बिछाने वाली चीज़ को कहा जाता है, जिसके ऊपर जो फर्श होता है उसे कहा जाता है। और इस शेर को एक्सप्लेन करने के लिए भी तरीक़ेकार वही होगा कि आप पहले हवाले कलाम वाला पैटर्न लिखेंगे, शेर लिखने के बाद नज़म का उन्वान, शायर का नाम लिखेंगे और उसके बाद आप तशरीह की वो सारी इजाफी लाइंस लिखेंगे जो मैं आपको लिखवा चुकी हूँ। आप इसको जब तक पेज पर नहीं लिखेंगे आपके लिए आसानी नहीं होगी। आप इसको पेज पर लिख लीजिएगा ताकि आप मेरी बात को अच्छी तरह से फॉलो अप कर पाएँ और इसका फ़ायदा भी उठा पाएँ। वो सारी लाइंस जो एक पूरे पेज की मैंने आपको लिखवाई हैं और उसके बाद आप ये इजाफी शेर लिखेंगे। 2 इजाफी शेर मैं आपको बता चुकी हूँ, यही 2 याद कर लें तो काफ़ी है। पेपर में आपको एक नज़म से एक ही शेर लिया जाता है। बोर्ड का पैटर्न पेपर का ऐसा नहीं होता कि वो एक नज़म से 2 शेर उठाएं, वो एक नज़म
نظم سے ایک ہی شعر اٹھاتے ہیں، اس لیے بے فکر ہو کر آپ یہ ساری تشریح کو وہاں پہ کام میں لا سکتے ہیں۔ ایسا نہیں ہوگا کہ آپ اگر ایسا سوچیں کہ اگر 2 شعر آ گئے ایک نظم سے تو پھر کیا ہوگا، پھر آپ ایک ہی تشریح 2 بار تو نہیں لکھ سکتے۔ بچوں بورڈ کے پوائنٹ آف ویو سے میں آپ کے لیے آسانی کر رہی ہوں، اور بورڈ کا پیٹرن ایسا ہی ہوتا ہے کہ وہ ایک نظم سے ایک ہی شعر لیتے ہیں، تو آپ بے فکر ہو کر اس تشریح کو فالو اپ کیجئے۔ یہاں تک اضافی شعر لکھنے کے بعد اب جو میں نے شعر پڑھا تھا اس کی ایکسپلینیشن آپ کس طرح سے کریں گے کہ موسم برسات میں ہر جگہ جل تھل نظر آتی ہے اور گرمی سے جھلسے ہوئے پیڑ پودے اپنی پیاس بجھا کر تر و تازہ دکھائی دیتے ہیں۔ اس شعر میں دراصل نذیر اکبر آبادی جو ہے موسم برسات میں زمین پر اگنے والے سبزے کی منظر کشی کر رہے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ برسات کے موسم میں زمین پر اس قدر سبزہ اگتا ہے اور ہریالی ہو جاتی ہے کہ چاروں طرف سبز بستر بچھے ہونے کا گمان ہوتا ہے، کیونکہ اس سے پہلے جب گرمی کا موسم ہوتا ہے تو ہر طرف چٹیل میدان کا جو منظر زمین پیش کرتی ہے، لیکن جب برسات کا آغاز ہوتا ہے تو ہر طرف سبزہ اس طریقے سے اگتا ہے کہ ہر طرف سبزہ ہی سبزہ دکھائی دیتا ہے، اور ایسا لگتا ہے کہ سبز قالین ہر طرف بچھا ہوا ہے۔ ہمارا اگلا شعر ہے کہ جنگلوں میں ہو رہے ہیں پیدا ہرے بچھونے، بچھوا دیے ہیں حق نے کیا کیا ہرے بچھونے، کیا کیا مچی ہیں یارو برسات کی بہاریں۔ طریقہ کار بچوں پھر وہی ہوگا، ویسے ہی حوالہ کلام اور نظم کو لکھیں گے۔ اس کے بعد آپ یہ ساری اضافی لائنز لکھنے کے بعد آپ نے اضافی شعر لکھنا ہے، اور اس کے بعد اس طرح سے آپ نے کچھ اس شعر کو ایکسپلین کرنا ہے کہ موسم برسات میں ہر جگہ جل تھل نظر آتی ہے اور گرمی سے جھلسے ہوئے پیڑ پودے اپنی پیاس بجھا کر تر و تازہ دکھائی دیتے ہیں، ایسے لگتا ہے جیسے جنگلوں میں بھی کسی نے سبز قالین بچھا دیے ہیں، ہر طرف سبزے کا راز ہو جاتا ہے، اور موسم برسات میں سبزے کی رونق بہاریں اللہ ہی کی قدرت کی وجہ سے ہیں، اور ایسا لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے خود ہرے بچھونے بچھانے کا بندوبست کیا ہے۔ ہمارا اگلا شعر ہے سبزوں کی لہلہاہٹ، کچھ ابر کی سیاہی اور چھا رہی گھٹائیں، سرخ اور سفید کاہی۔ طریقہ کار بچوں پھر وہی ہوگا، آپ اس طرح سے میں آپ کے نظر کے سامنے آرام سے اس کو کر دیتی ہوں تاکہ آپ کو لکھنے میں کوئی پرابلم نہ ہو۔ جب آپ یہ سب لائنز لکھ لیں گے اور اضافی شعر لکھ لیں گے، اس کے بعد آپ نے سیلف رائٹنگ کرتے ہوئے اس شعر کو خود سے ایکسپلین کرنا ہے، اور آپ کچھ اس طرح سے کہیں گے کہ موسم برسات میں زمین پر سبزوں اور آسمان پر بادلوں اور گھٹاؤں کے جو منظر ہیں وہ دلکش اور دل نشین ہوتے ہیں۔ ابر کی سیاہی بھی خوبصورت لگ رہی ہوتی ہے، سبزوں کی لہلہاٹ بھی خوبصورت لگ رہی ہوتی ہے، اور جو ہر طرف گھٹائیں سرخ سفید رنگ کی ہوتی ہیں وہ تو بہت ہی دل فریب لگ رہی ہوتی ہیں۔ بادلوں کی گرج چمک میں بھی ایک خوبصورتی کا احساس ہوتا ہے۔ زمین اور آسمان کے یہ سب نظارے برسات کی بدولت ہی ہیں۔ ہمارا اگلا شعر ہے سب بھیگتے ہیں گھر گھر لے ماہ تابہ ماہی، یہ رنگ کون رنگے تیرے سوا الہی، کیا کیا مچی ہیں یارو برسات کی بہاریں۔ یہی طریقہ کار ہوگا، حوالہ کلام لکھیں گے، نظم کا عنوان شعر لکھنے کے بعد آپ لکھیں گے، شاعر کا نام لکھیں گے، آپ کلیات نظیر بھی مینشن کر سکتے ہیں، ماخذ کی ہیڈنگ دے کر کلیات نظیر آپ مینشن کر سکتے ہیں، لیکن وہ ضروری نہیں ہے، کر دیں گے یاد رہ جائے گا تو بہت اچھی بات ہے، اچھا امپریشن پڑے گا، نہیں تو یہ ضروری نہیں ہے ماخذ لکھنا، لیکن آپ چاہیں تو آپشنل تحریر کر سکتے ہیں۔ یہ سب کچھ لکھنے کے بعد تشریح کی ہیڈنگ جب آپ دیں گے، آپ وہی لائنز لکھیں گے اس شعر کی تشریح میں بھی جو میں نے آپ کو اسکرین پر بار بار دکھائی ہیں۔ آپ وہ لائنز لکھنے کے بعد اضافی شعر لکھنے کے بعد 2 اضافی شعر میں نے دیے، دونوں نہیں لکھنے، پیپر میں آپ ایک ہی سلیکٹ کیجئے گا، 2 اضافی شعر کی ضرورت نہیں ہوتی، ایک اضافی شعر کافی ہوتا ہے۔ آپ وہ لکھنے کے بعد آپ کریٹیو رائٹنگ لکھتے ہوئے شعر کو کچھ اس طرح سے ایکسپلین کریں گے کہ موسم برسات میں اللہ تعالیٰ کی قدرت سے چاند کی بلندی سے لے کر زمین کی گہرائیوں تک تمام مخلوقات پر بارش ہوتی ہے۔ ماہ جو ہے وہ چاند کو کہا جاتا ہے، اور ماہی جو ہے مچھلی کو کہا جاتا ہے، اور یہ شاعر کہنا چاہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی قدرت ایسی کمال قدرت ہے کہ آسمان سے لے کر زمین تک جتنی بھی مخلوقات ہیں وہ برسات میں لطف اٹھاتی ہیں، اور وہ ان کے چہروں پر رونق آ جاتی ہے برسات کی وجہ سے۔ اور چاند سے لے کر یعنی مقصد یہ ہے، چاند کی مثال دینے کا مقصد یہ ہے کہ آسمان کی مثال دینا کہ آسمانوں میں اڑتے ہوئے پرندے اور زمین پر چلنے والی مخلوق خدا جتنی بھی وہ مخلوقات ہیں اور
سمندر میں رہنے والی جو مچھلیاں ہیں وہ بھی برسات میں برسات کی رونق محسوس کرتی ہیں، اور یہ کمال اللہ تعالیٰ کے سوا کسی اور کا نہیں ہے۔ یہ تمام انداز جو ہیں اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشاندہی کرتے ہیں۔ اب اس سے آخری بند سے ہم شعر لے رہے ہیں۔ کیا کیا رکھے ہیں یا رب سامان تیری قدرت، بدلے ہے رنگ کیا کیا ہر آن تیری قدرت۔ طریقہ کار پھر وہی ہوگا، وہی ایکسپلین کریں گے آپ لائنز۔ اضافی شعر لکھنے کے بعد آپ جب سیلف رائٹنگ کریں گے تو آپ 2 سے 3 لائنز میں کچھ اس طرح سے لکھیں گے کہ اے اللہ تعالیٰ، ہر لمحے بدلتا انداز اس بات کی شہادت ہے کہ تیری قدرت کا دائرہ کار بہت وسیع ہے۔ اب اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں نذیر اکبر آبادی کہ برسات کے موسم میں ہر لمحہ موسم جو ہے وہ اپنا رنگ بدلتا ہے، کبھی دھوپ ہوتی ہے، کبھی چھاؤں ہوتی ہے، کبھی بارش ہونے لگتی ہے، کبھی سورج نکل آتا ہے، کبھی حبس ہو جاتا ہے، کبھی موسم خوشگوار ہو جاتا ہے، کبھی بادل چھا جاتے ہیں، اور کبھی آسمان بالکل صاف ہو جاتا ہے۔ یہ تمام رنگ جو ہیں وہ برسات کے موسم میں ہی ہیں، اور برسات کا موسم ویسے تو ایک موسم کا نام ہے، لیکن دراصل اس کے اندر کئی اور موسم چھپے ہوئے ہوتے ہیں، اور یہ سب سامان جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کا ہی نتیجہ ہے، اللہ تعالیٰ کی قدرت کا ہی کمال ہے۔ اللہ تعالیٰ اس موسم میں ہر جگہ اپنی قدرت کی نشانیاں ظاہر کرتے ہیں۔ آخری شعر ہم پڑھ رہے ہیں کہ سب مست ہو رہے ہیں پہچان تیری قدرت، تیتر پکارتے ہیں سبحان تیری قدرت، کیا کیا مچی ہیں یارو برسات کی بہاریں۔ طریقہ کار آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ یہ ساری لائنز لکھنے کے بعد جب آپ سیلف رائٹنگ لکھیں گے تو پھر آپ اس کو ایسے کریں گے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی نشانیاں موسم برسات میں ہر جگہ جلوہ گر ہیں، اور مخلوقات، تمام مخلوقات اپنی اپنی بولیوں میں آپ کی حمد و ثنا میں مصروف ہیں۔ اب برسات کی تعریف کرتے ہوئے برسات بھیجنے والے کی تعریف کر رہے ہیں شاعر، اور وہ کہتے ہیں کہ موسم برسات میں اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانیاں ہر جگہ موجود ہوتی ہیں۔ پانی سے بخارات کا اڑنا، بخارات سے بادلوں کا بننا، بادلوں سے بارش ہونا، بارشوں سے مردہ زمین کا زندہ ہونا، شدید گرمی کے بعد موسم کا بدل جانا، اور اہل زمین میں خوشی کی لہر دوڑ جانا، یہ سب اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانیاں ہیں اور موسم برسات کا خاصہ ہیں۔ قدرت کی نشانیوں کو پہچان کر بادل گھٹائیں آسمان پر مستی میں جھوم رہے ہوتے ہیں، اور زمین پر انسان، حیوانات، چرند پرند، حشرات، پودے، پرندے، یہ سب جو ہیں ان پر مستی اور وجد کی کیفیت طاری ہوتی ہے، اور وہ سب جو ہیں اللہ تعالیٰ کی قدرت پر ایمان لاتے ہیں اور اس کی تعریف بیان کرتے ہیں۔ اور جو تیتر ہے وہ ایک مثال کے طور پر تیتر کا کہا گیا ہے، ویسے تو ہر پرندہ اللہ تعالیٰ کی پاکی اور تعریف ہی بیان کرتا ہے، لیکن ایک مثال دی ہے انہوں نے تیتر کی کہ وہ حمد و ثنا بیان کرنے میں تیتر بھی کسی مخلوق سے پیچھے نہیں ہے، اور وہ سبحان تیری قدرت کا ورد کر کے اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کرتے ہیں۔